الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، إنه كان ظلوما جهولا. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، ہم سب کا تنہا معبود برحق، ہماری اور آپ کی ہر عبادت کا اور چھوٹی بڑی ریاضت کا اکیلا تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین اور اس دنیا کی ہدایت کے لیے جو آخری دین تھا وہ دے کر بھیجا، جنہوں نے وہ دین انسانوں تک پہنچایا، حجت قائم کی اور دنیا والوں کے سامنے یہ پیغام رکھ دیا کہ دنیا اور آخرت کی حقیقی بھلائی اسی میں ہے کہ آدمی اس دین کی تعلیمات کی روشنی میں اپنی زندگی بتائے. اب جو لوگ اس پہ عمل کے پیرا ہوں گے ان کے لیے وعدہ فرمایا کہ دنیا اور آخرت دونوں جگہ اللہ بہتر زندگی عطا فرمائے گا، اور جو اس کی مخالفت کریں گے، آخرت تو برباد ہوئی، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ برباد کرے گا، یا اللہ چاہے تو دنیا میں مہلت دے گا، لیکن ہر دو صورت میں آخرت کی بربادی ان کی اپنی زندگی کا، ان کی اپنی جو کچھ یہاں مہلت ملی ہے اس کا انجام بننے والا ہے. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد آپ حضرات و خواتین کے سامنے میں نے ایک آیت کریمہ پڑھ کر سنائی. سورہ احزاب کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بڑی ہی اہم بات بیان کی ہے.
وہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ جو مخلوقات اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں، بہت ساری مخلوقات ہیں، ان میں سے بعض بظاہر انسان کے مقابلے میں بہت بڑی بڑی مخلوقات بھی ہیں اور بہت زیادہ طاقتور بھی ہیں، اور ان کے مقابلے میں، انسان کے مقابلے میں چھوٹی موٹی مخلوقات بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کی. انسانوں کو اور جنوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکلف بنایا، اور مکلف کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اختیار دے کر پیدا کیا ہے، اور اختیار کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ ہدایت دی ہے کہ تمہیں اختیار کے ساتھ یہ بھی میں کہہ رہا ہوں کہ تم اگر میرے بھیجے ہوئے دین کی پابندی کرو گے تو اس دنیا کے بعد اللہ تعالیٰ آخرت میں تمہارے لیے جنت کی نعمتیں، اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی اور بہت سارے خیر کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرمایا. اور اگر یہ اختیار قبول کرنے کے بعد تم نے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی اس امانت کو، اس ذمہ داری کو صحیح سے ادا نہیں کیا تو پھر اس کا نقصان بھی اٹھانا پڑے گا، جہنم میں اللہ بھیجے گا، مختلف عذاب کا سامنا تمہیں کرنا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف قسم کی سزاؤں سے پہلے ہی ڈرایا ہے. انسان نے اس ذمہ داری کو قبول کیا، لیکن انسانوں کو اس کا مکلف کرنے سے پہلے یہی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں کو دی، یعنی آسمانوں کے سامنے اللہ تعالیٰ نے یہ پیشکش رکھی کہ دیکھو تم اگر اس ذمہ داری کو قبول کرتے ہو کہ تم اللہ تعالیٰ کی بندگی کا یہ جو امتحان ہے اسے قبول کرو گے، اس میں اپنے آپ کو لگاؤ گے، تو تمہارے لیے بھی یہ جنت یا جہنم یا پھر نعمتوں کا یا پھر یہ کہ بربادی کا جو مسئلہ ہے یہ اختیار تمہیں بھی دیا جائے گا. آسمانوں نے انکار کر دیا. یہی اختیار اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو دیا. پہاڑوں کو بھی کہا گیا کہ تم بھی اگر یہ کرو تو بہت اچھا ہوگا، اگر تم اپنے لیے یہ پسند کرو کہ تم بھی مکلف مخلوق بن جاؤ. پہاڑوں نے بھی انکار کر دیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ اختیار انسانوں کے سامنے رکھا تو انسان نے اس کو قبول کر لیا، اپنا لیا، اور انسان نے اپنی مرضی سے اللہ تعالیٰ کے سامنے اس پیشکش کو جب اپنا لیا تب انسان نے ایک امانت اپنے ذمے لے لی، اور وہ امانت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو حکم ہوگا زندگی ساری اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق گزاروں گا، اور اس کے بدلے میں اللہ سے ثواب کی امید رکھوں گا. اور اگر میں نے یہ ذمہ داری ادا نہیں کی، میں نے کوتاہی کی، میں اس سے بغاوت کر بیٹھا، میں نے اس امانت کو اگر ضائع کر دیا تو اس کے نتیجے میں اللہ مجھے جو بھی سزا دے گا میں اس سزا کے لائق ہوں، میں اس سزا کا مستحق ہوں. اور اللہ اگر مجھے سزا دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا سزا دینا عین قرین انصاف ہے. اس چیز کو انسان نے قبول کر لیا. یہی بات اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ. اللہ تعالیٰ نے یہ امانت آسمانوں پہ پیش کی، والارض زمین کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ پیشکش کی، والجبال پہاڑوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ پیشکش کی، لیکن ہوا کیا؟ فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا. سب کے سب نے انکار کر دیا اس ذمہ داری کو قبول کرنے سے. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا. فَأَبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا. سب نے انکار کر دیا اور ڈر گئے ذمہ داری کو اٹھانے سے، لیکن انسان کے سامنے جب یہ پیشکش ہوئی تو وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ، انسان نے اس ذمہ داری کو قبول کر لیا. یہاں تک اللہ نے ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان کی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ جو نام ہے جسے ہم دین کہتے ہیں، اللہ کی بندگی کی ذمہ داری کہتے ہیں، اور یہ پابندی والی زندگی جینے کا عہد و اقرار کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ پیشکش کئی مخلوقات کے سامنے کی، اس کو قبول کرنے والی مخلوق انسان بن گیا. ایک تو یہ حقیقت اللہ نے بیان کی، لیکن اس کے بعد اللہ نے ایک بہت بڑی حقیقت یہ بیان کی، کہا اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. اس ذمہ داری کو قبول کرنے کے بعد انسان کی سچائی یہ ہے کہ یہ انسان اپنے آپ پہ ظلم کرنے والا اور خود کے حق میں جہالت کا ثبوت دینے والا ہی بنتا ہے. مطلب یہ کہ اس ذمہ داری کو قبول تو کیا ہے انسان نے، لیکن انسانوں میں سے بہت کم ہیں جو واقعی معنوں میں اس ذمہ داری کا حق ادا کرتے ہوں.
ان میں کی اکثریت تو ایسی ہے جو جہالت اور نادانی میں مبتلا ہو کر اپنے اس عہد و اقرار کو بھول جاتے ہیں، اپنی اس امانت کے تقاضے کو بھول جاتے ہیں، وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے سامنے عہد و اقرار کر کے ایک ذمہ داری لی ہے اور اس کے مقابلے میں ایسی زندگی جیتے ہیں جس کے نتیجے میں یہ امانت ان سے ادا نہیں ہو پاتی، وہ ظالم بن کے جیتے ہیں، جو چیز جہاں رکھنی چاہیے وہاں نہیں رکھ پاتے، جو حق جسے دینا چاہیے وہ نہیں دے پاتے، جس معاملے کو جیسے نبھانا چاہیے ویسے نہیں نبھاتے، انسانوں میں کی اکثریت ایسی ہی زندگی گزارتی ہے۔ انہو کان ظلوما جہولا، انسان ظالم بھی ہے، انسان جاہل بھی ہے، حد سے بڑا ہوا ظالم ہے، حد سے بڑی ہوئی جہالت کا ثبوت دینے والا یہ انسان ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی۔ حاضرین گرامی، آج کے اس خطبہ جمعہ میں مجھے اسی آیت کی روشنی میں کچھ بنیادی باتیں آپ کو یاد دلانی ہیں، اور وہ باتیں کیا ہیں؟ دیکھو، ہم سب نے، چاہے ہمیں یاد ہو کہ نہ ہو، ہمارے اور آپ کے ہوش و حواس میں بھی نہیں، ہمیں یاد نہیں، لیکن قرآن مجید کی بیان کردہ اس حقیقت کی روشنی میں ہم سب نے یہ ذمہ داری لی ہے کہ ہر حقدار کو اس کا حق دیں گے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کے سامنے اقرار کیا ہے کہ ہم حقدار تک اس کا حق پہنچائیں گے، کسی کی حق تلفی نہیں کریں گے۔ ہم نے اللہ کے سامنے اقرار کیا ہے جس چیز کا جو حقیقی مقام ہوتا ہے اسے وہی مقام دیں گے، وہ مقام کسی اور کو نہیں دیں گے، یا وہ مقام جس کا حق بنتا ہے اس سے دینے سے پیچھے بھی نہیں ہٹیں گے۔ یہ عہد و اقرار ہم سب نے کیا ہوا ہے۔ اسی لیے بات یاد رکھیے، اسلام کا، دینداری کا دوسرا نام انصاف پروری بھی، انصاف پسند ہونا نہیں، انصاف کرنے والا ہونا، یہ ایمان اور ایمانداری کا دوسرا نام بھی ہے، یاد رکھو اللہ کے بندو۔ اسی لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس کا مکلف کیا ہے کہ زندگی میں ہمیشہ یہ سوچ کر زندگی گزارو، میں ایک انسان کی حیثیت سے، مجھ تک کسی کا بھی معاملہ پہنچا، میں اس کے معاملے میں انصاف سے کام لوں گا، اس کا جو حق پہنچتا ہے وہ حق اسے ادا کروں گا، نہ یہ کروں گا کہ اس کا حق دینے سے پیچھے ہٹوں، نہ یہ کروں گا کہ اس کا حق میں کسی اور کی طرف پھیر دوں، کسی اور کو دے دوں، یہ ظلم ہوگا اور ایسا ظلم میں نہیں کروں گا۔ میں ان انسانوں میں جانا نہیں چاہتا جنہوں نے بارے امانت اٹھایا، یہ ذمہ داری قبول کی، لیکن ادائیگی کا جب وقت آیا تو ظلوم اور جہول بن کر اللہ تعالیٰ کے نافرمانی کے مستحق ہوئے۔ میں ایسا انسان نہیں بنوں گا، ایک ہر مسلمان کی زندگی میں قرار ہونا چاہیے۔ حاضرین گرامی، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ نے ایک جو حقیقت بیان کی، اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، کہ ہر انسان نہیں لیکن انسانوں کی اکثریت کا یہی معاملہ ہے کہ یہ ظالم اور جاہل بن جاتا ہے۔ یہ کہاں کہاں کیسے بنتا ہے، کچھ مثالیں آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا ظلم تو انسان یہ کرتا ہے کہ رب ذوالجلال سے بغاوت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید، جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اللہ کی بندگی اور صرف اللہ کی بندگی جو اللہ تعالیٰ کا حق ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیتا نہیں، اس میں کمی کرتا ہے، کوتاہی کرتا ہے، اس میں آدمی پیچھے سے پیچھے ہوتا جاتا ہے، کمتر سے کمتر درجے پہ اتر آتا ہے، یا پھر یہ کہ دوسرے طریقے سے یہ بھی کرتا ہے، جو حق اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا، صرف اللہ کی بندگی کا حق توحید ہے، یہ غیر اللہ کو دے دیتا ہے، یہ انسان کا وہ ظلم ہے جو انسان اللہ تعالیٰ کے حق میں کرتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کے بارے میں ایک سے زائد مقام پہ یہ بات بتائی کہ یہ ظلم ہے۔ اللہ نے فرمایا اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے، بہت بڑا ظلم ہے جو انسان کرتا ہے۔ انسان نے جو عہد و اقرار لیا ہے اس میں یہ اقرار ہے، میں صرف تیری ہی بندگی کروں گا اور تیری بندگی کروں گا، لیکن عام انسانوں کا معاملہ کیا ہے؟ یہاں کی اکثریت یا تو یہ اللہ کا حق غیر اللہ کو دینے والا ظلم کرتی ہے، یا یہاں کی ایک بڑی تعداد ایسے بھی ہے جو اللہ کا حق اللہ ہی کو دیتی ہے، لیکن جیسے دینا چاہیے کما حقہ اس کا حق نہیں دے پاتی ہے۔ یہ ہماری اور آپ کی زندگیوں میں پایا جانے والا ظلم ہے، اور ظلم کا سب سے بڑا درجہ ہے، ظلم کی سب سے بری صورت ہے، ظلم کی سب سے بڑی صورت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ دیا جائے، آدمی ظالم بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق دینے والا نہ بنے۔ یہ ہماری اور آپ کی زندگیوں میں پائے جانے والے ظلم کی سب سے پہلی شکل ہے۔ آپ دیکھو آج شرک لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں رہا،
جبکہ اس کائنات کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یہ ظلم دنیا کے اندر جاری اور ساری رہے، لوگوں کو احساس نہ ہو کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس حق کو اللہ کو نہ دے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق مار رہے ہیں، امانت کے تقاضے کو پورا نہیں کر رہے ہیں. یہ توحید ایک امانت ہے، اس توحید کا تقاضا یہ ہے کہ صرف اللہ کی عبادت کی جائے، لیکن لوگ یہاں خیانتیں کرتے ہیں. اس توحید کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کما حق ہو عبادت کی جائے، لیکن لوگ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے میں پیچھے رہتے ہیں. عبادتوں میں کمزوری، کمی، کوتاہی، خلل، لاپرواہی، اور اللہ معاف فرمائے کئی مرتبہ بیزارگی کی حد تک آدمی چلا جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے حق میں حق تلفی کرنے والی بات ہے. انہ کان ظلوما جہولا، انسان یقیناً بڑا ظالم اور بڑا جاہل انسان ہے. سبحان اللہ. حاضرین گرامی، یہ ظلم کی وہ پہلی شکل ہے، بڑی شکل ہے، بری شکل ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں پائی جاتی ہے. دوسری شکل اس ظلم کی جو ہم اور آپ دیکھ سکتے ہیں وہ یہ کہ انسانوں میں کی ایک بڑی تعداد، بلکہ سارے کے سارے انسان وہ ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی والی زندگی جیتے ہیں. دیکھو، ہم نے اقرار کیا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کا، اور عبادت کا مطلب ہی کیا ہے؟ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اور غلامی کا اقرار کیا. ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے غلام ہیں، اور غلام کی اپنی مرضی نہیں ہوتی، وہ اپنے مالک کی مرضی کے تابع رہتا ہے. غلام اپنی مرضی رکھتا ہے لیکن وہ اپنی مرضی چلا نہیں سکتا، اسے اپنی مرضی بھی اپنے مالک کی مرضی کے تابع رکھنی پڑتی. ہماری سچائی یہی ہے کہ ہم غلام ہیں. اسی لیے قرآن میں اللہ نے ہمیں ہر جگہ پہ اس بات کا اقرار کروایا کہ ہم اللہ کے بندے، ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے ہی بندے ہیں، تیرے ہی عبادت کرتے ہیں، تیری غلامی ہی ہماری پہچان ہے. تم مالک ہیں، ہم غلام ہیں، یہی ہماری اور آپ کی سچائی. اسی لیے بعض اہل علم نے مسلم کا معنی بیان کرتے ہوئے ایک پہلو یہ بھی بیان کیا، کہا مسلم اس اونٹ کو کہا جاتا ہے جس کے ناک میں نکیل ڈال دی گئی ہو، اور اس کی مہار، وہ جو اونٹ لے کر چلنے والا ساربان جو ہوتا ہے، اس کے ہاتھ میں دے دی جاتی ہے. آدمی مسلمان اپنے آپ کو کہنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ میں وہ اونٹ ہوں جس نے اپنے ناک میں نکیل ڈال کے اپنے آپ کو اپنے قائد کے حوالے کر دی، مجھے لے کر چلنے والے کے حوالے کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ بار امانت کا دوسرا تقاضا، ہم نے اپنے آپ کو بخوشی، برضا و رغبت، اپنی پسند سے، اپنے اختیار سے، آج ہم نے اپنے آپ کو منوایا ہے کہ ہم اس زندگی میں اللہ کی غلامی کریں گے. اللہ تعالیٰ کی غلامی ہی ہماری پہچان ہے. کیوں؟ تاکہ آج کی غلامی کے بعد کل جہنم سے آزادی مجھ کو اور آپ کو مل جائے، کل جنت میں ہم پوری آزادی کے ساتھ جی سکیں. جنت میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ کسی قسم کی کوئی محرومی ہمیں نہ دے. ہم آج کی غلامی اس لیے کرتے ہیں کہ کل کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو حقیقی آزادی ہے وہ مل سکے. اور یہ بھی کہ اس دنیا میں ہم اللہ تعالیٰ کی غلامی اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ کی غلامی کے نتیجے میں بقیہ سب کی غلامی سے ہم آزاد ہو جائیں، ہم اپنے نفس کی غلامی سے آزاد ہو جائیں، سماج اور معاشرے کے اپنے ایسے اصول جو انصاف پہ مبنی نہیں، جو ظلم پر، خواہشات پر، دنیا کی ترجیح پر مبنی ہے، ایسے اصولوں کی غلامی سے آزاد ہو جائیں. ہم اللہ کی غلامی کرنے کا اقرار کرتے ہیں. ہم بندے ہیں، ہم غلام ہیں اللہ تعالیٰ کے. ہماری اور آپ کی زندگیوں میں جو دوسرا ظلم یا ظلم کی دوسری شکل پائی جاتی ہے وہ ہمارے اپنے نفسوں پہ کرنے والا ہمارا اپنا ظلم ہے. ہم ہیں تو غلام لیکن جینا چاہتے ہیں مالکانہ مزاج کے ساتھ. سبحان اللہ. ہم ہیں اللہ کے غلام لیکن جینا چاہتے ہیں اس مزاج کے ساتھ جہاں ہم سمجھتے ہیں میں آزاد ہوں، میں منمانی کروں، میں جو چاہے کروں. اللہ کے بندو، جو بار امانت ہم نے اٹھایا، جو امانت کی ذمہ داری میں نے اور آپ نے لی ہے، یہ اس کا لازمی تقاضا ہے کہ ہم اور آپ غلام بن کر زندگی گزاریں. اور غلام کئی بار اپنی مالک کی مرضی پہ چلتا ہے، حالانکہ باتیں میری اپنی مرضی کے مطابق نہیں ہوتی، میں صرف اس لیے مانتا ہوں کہ وہ میرا مالک ہے، حالانکہ میری سمجھ میں مجھے نہیں آتا اس میں میرا فائدہ نقصان کیا ہے، اس لیے کہ میں مالک ہوں، اللہ تعالیٰ کے حوالے ہوں. حاضرین گرامی، ظلم کی دوسری شکل جو میری اور آپ کی زندگی میں پائی جاتی ہے، غلام ہو کر شاہانہ زندگی جینا چاہتے ہیں، آزادانہ زندگی جینا چاہتے ہیں، خود مختار زندگی جینا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بغاوت کی زندگی جینا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کو اپنے لیے
قید سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بندگی کو اپنے لیے بوجھ سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دین کی پابندی کو اپنے لیے مشکلات کا مقام سمجھتے ہیں، ہم آزاد ہو جانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے وہ قیدی جو بار بار اپنی سلاخ قید خانہ توڑ کے باہر نکلتا ہے، اپنی زنجیروں سے پیچھا چھوڑا کے نکلتا ہے، ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسی ہی زندگی جینا چاہتے ہیں، اور اس غلامی کو جو سعادت ہے اس آزادی پر، اس آزادی کی طرف جانے کے لیے قربان کر دیتے ہیں، جو آزادی اصل میں میرے اور آپ کے حق میں شقاوت اور بدبختی کی بات ہے۔ حاضرین گرامی، دوسرا ظلم ہم یہ کرتے ہیں کہ جو غلامی میرے اور آپ کے حق میں خیر کا باعث ہے، جو غلامی میری اور آپ کی پہچان ہے، جس غلامی پہ اللہ نے دنیا میں بہتری اور آخرت میں کامیابی کا وعدہ کیا ہے، اس اقرار کو بھول کر ہم آزاد ہونا چاہتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، شریعت کی مخالفت کرتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نظر انداز کرتے ہیں۔ اس طرح وہ جو عہد و اقرار ہم نے لیا کہ ہم پابندی کریں گے، اس اقرار کے ساتھ جو امانت ہم نے اپنے سر لی تھی، ہم اور آپ اس سے دستبردار ہونا چاہتے ہیں۔ یہ دوسرے قسم کا ظلم ہے، امانت کی خلاف ورزی ہے جو ہم اور آپ کرتے ہیں۔ اور تیسری قسم کے ایک اور ظلم ہماری اور آپ کی زندگی میں، یہ ہمارے سماج کے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں ہم اور آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ ظلم کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ سے یہ عہد و اقرار لیا ہے کہ جب ہم بات کریں گے تو سیدھی بات کریں گے، جب ہم بات کریں گے تو انصاف کی بات کریں گے۔ اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی اور کھری بات کہو، سیدھی اور کھری بات کہو۔ امانت داری کا ایک بہت بڑا تقاضا یہ ہے، جہاں کہیں زبان کھولو، بات چاہے اللہ کے حقوق کے معاملے میں ہو، بندوں کے حقوق کے معاملے میں ہو، یا دنیا کے کسی بھی مسئلے میں ہو، انصاف کی بات کرو، سیدھی بات کرو، کھری بات کرو، ذرا برابر دائیں بائیں ہونے والی غلطی مت کرو۔ مفاد کو دے کر کبھی دائیں جھک جانا، نقصان سے ڈر کر کبھی مائیں چلے جانا، یہ تمہاری اپنی امانت داری کے تقاضے کے خلاف ہے۔ اللہ نے تمہیں زبان دی ہے، یا اللہ نے تمہیں قلم دیا ہے، یا اللہ تعالیٰ نے تمہیں موقع دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مقام دیا ہے، کہیں بھی اللہ تعالیٰ تمہیں کچھ بولنے کا موقع دیتا ہے، ذمہ دار بنا کے بٹھاتا ہے، تو پھر یاد رکھنا، تمہیں بات کھری کہنی چاہیے، سیدھی کہنی چاہیے، سچی کہنی چاہیے۔ اس لیے کہ امانت تم نے یہ لی ہے، اس امانت کے نتیجے میں یہ زبان، یہ قلم، یہ طاقت، یہ مقام، یہ عہدہ، یہ ساری چیزیں تمہیں ملتی ہیں، یہاں سے تمہیں سچی اور کھری بات کہنی چاہیے۔ بات وہ کرو جو سچی ہو، بات وہ کرو جو بالکل صحیح ہو۔ آج آپ دیکھو، ہمارے اور آپ کے سماج میں یہ ظلم بھی بہت عام ہے۔ لوگ بولتے ہیں، دینی مسائل کی بات ہو، مسلک و مذہب کی بات ہو، یا پھر یہ کہ قوم و ملت کے مسائل ہوں، خاندان قبیلے میں جھگڑوں کی بات ہو، یا پھر یہ کہ دوستی محبت میں اپنائیت میں بات ہو، سب کو بولنے کا موقع اللہ دیتا ہے۔ ان میں سے کچھ لوگوں کو ذمہ دار بنا کے بٹھاتا ہے، چاہے وہ منبر و محراب کی امانت ہو، یا پھر یہ کہ کسی عہدے اور مقام کی امانت ہو، یا پھر یہ کہ کسی قاضی، کسی حکمران، کسی جج کی کرسی ہو، یا آپ کے اپنے خاندان قبیلے میں آپ کو کسی نے بڑا بنا کر بٹھایا ہو۔ آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے، یہ امانت ہے جو آپ کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ بات وہ کرو جو سچی ہے، بات وہ کہو جو سیدھی ہے، بات وہ کرو جو کھری ہے، بات وہ کرو جو سیدھی اور سچی اور دلائل کی روشنی میں صحیح قرار پاتی ہے۔ یہاں اگر دائیں ہوئے بائیں ہوئے، اسلامی شریعت کہتی ہے یہ ظلم ہے۔ آدمی کا ایسے مقام پہ بیٹھ کر جہاں سے اس کی بات سنی جاتی ہے، دائیں بائیں ہونا یہ ظلم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی جو آیتیں اتاری، ان میں سے ایک عظیم تعلیم یہ ہے کہ جب تمہیں بولنے کا موقع ملے، انصاف کا تقاضا تم سے پوچھا جائے، حق بات کہنے کے لیے تم سے کہا جائے، تو سچی بات کہو، چاہے وہ تمہاری بات تمہارے دشمن کے حق میں جاتی ہو۔ کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، تم اگر بات کرو تو وہ بات کرو جو سچی ہو، سیدھی ہو، اور بات چاہے تمہارے حق کے، تمہارے دشمن کے خلاف جاتی ہو، تمہارے دشمن کے حق میں جاتی ہو، تمہارے یا تمہارے اپنوں کے خلاف جاتی ہو، بات سیدھی کرو، سچی کرو۔ اس لیے کہ دنیا اللہ کے فضل و کرم کے بعد اسی عدل و انصاف کے اصول پہ چلتی ہے، سماج اور معاشرہ مستحکم اسی انصاف کے اصول پہ چلتا ہے۔ جن لوگوں کے پاس یہ امانت ہے،
جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ یہ مقام دیتا ہے یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ انصاف کی بات کریں سیدھی بات کریں سچی بات کریں صحیح جو تقاضیں ان کو سامنے رکھ کر بات کریں نتائج آپ کی ذمہ داری نہیں آپ کا کام ہے صحیح بات کہنا سچی بات کہنا نتائج پہ کنٹرول کرنے نہ کرنے کے لیے آپ زمین کے خدا نہیں بنائے گئے آپ لوگوں کی زندگیوں میں خدا بنا کر نہیں بھیجے گئے آپ کا کام ہے سچی بات کہہ دینا نتائج جو ہوں گے وہ اللہ تعالیٰ طے کرے گا اللہ تعالیٰ طے کرے گا حاضرین گرامی ہمارے اور آپ کے سماج میں ظلم کی جو شکلیں رائج ہیں انہو کان ظلوما جہولا لوگ امانت کو قبول کرتے ہیں ذمہ داری لیتے ہیں ایک عالم بحیثیت عالم ذمہ داری لیتا ہے میں اللہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول کی باتوں کی صحیح ترجمانی کروں گا اس میں خلل کا شکار ہو یہ خیانت ہے ایک ذمہ دار کی حیثیت سے ذمہ داری لیتا ہے میں جماعت کی جمعیت کی قوم کی ملت کی کسی کی بھی ذمہ داری میں لے رہا ہوں تو میں اس ذمہ داری کا جو تقاضا ہے اسے پورا کروں گا ایک آدمی خاندان قبیلے میں بڑا بنتا ہے بنایا جاتا ہے تو وہ یہ ذمہ داری لیتا ہے میں سب کے حقوق کی پاسداری کروں گا کسی ایک کی طرف مائل ہو کر دوسرے کے ساتھ ظلم نہیں کروں گا یہ انسان اقرار کرتا ہے لیکن سچائی یہ ہے بہت کم لوگ ہیں جو اس بارے امانت کا حق کما حق کو ادا کر پاتے ہیں انہو کان ظلوما جہولا اس ذمہ داری کے معاملے میں بھی بہت بڑے بڑے ظالم بہت بڑے بڑے جاہل اس دنیا کے اندر دیکھنے کو ملتے ہیں حاضرین گرامی یہ بات میں نے آپ کے سامنے اس لیے بھی ذکر کرنی مناسب سمجھی کہ آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اسلامی شریعت کے مطابق ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ ہم کہیں بھی رہیں اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزاریں اور سچائی کے ساتھ کھڑے ہوں سچائی کا ساتھ دیں یہ ہمارے اور آپ کے ایمان کا لازمی تقاضا ہے حاضرین گرامی بات فیصلوں کی آئی تو میں آپ کی توجہ ایک مسئلے کی طرف پھیرنا چاہتا ہوں جو ہمارے اور آپ کے سامنے آنے والی مناسبت ہے آپ ایک مسئلہ یاد رکھیں اس ملک کے اندر ایک بہت بڑا فیصلہ ہوا جو اس ملک کی تاریخ میں صدیوں سے چلا صدیوں چلے گا مسئلہ یاد رکھا جائے گا ایک مسجد کے حق میں فیصلہ کر ہونے کے بجائے آپ جانتے ہیں کورٹ نے کسی اور کے حق میں فیصلہ دے دیا آج ایک مسئلہ شرعی تعلیم کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑی سچائی ہم اور آپ کو بتائی وہ سچائی کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مخاطب ہوتے ہوئے فرمایا دیکھو تم لوگ اپنے جھگڑے لے کر میرے پاس پہنچتے ہو میرے پاس آتے ہو تم اپنے قضیے لے کر اپنے مسئلے لے کر آتے ہو اب ہو سکتا ہے اپنی بات رکھنے میں تم میں سے کوئی آدمی مہارت زیادہ رکھتا ہو وَلَعَلَّ بَعْضَكُمْ أَلْحَنَ بِحُجَّتِهِ مِنْ بَعْضٍ ہو سکتا ہے کہ کوئی اپنا مدعا زیادہ زوردار انداز میں رکھنے میں کامیاب ہو جائے اور دوسرا آدمی صحیح ڈھنگ سے اپنی بات نہ رکھ سکے اب قاضی کی ذمہ داری کیا امانت ہے امانت ہے قاضی کے ہاتھ میں اللہ کے نبی نے فرمایا اب میرے لیے سامنے میرے جو مسئلہ آتا ہے اس کے مطابق میں فیصلہ دے دیتا ہوں مان لو آدمی حقدار نہیں تھا لیکن قضیہ اس نے بڑے زوردار انداز میں میرے سامنے رکھا اور میں نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا کیوں اس لیے کہ قضیہ پیش بڑے اچھے انداز میں ہوا اور مجھے لگتا ہے کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا میرے فیصلہ کر دینے سے بھی وہ جو بات جو تمہارا حق نہیں تھی تمہارا حق نہیں بن جاتی جو چیز تمہارا حق نہیں تھا وہ تمہارے حق میں نہیں جاتی وہ جس کا حق تھا اسی کا حق رہے گا نبی علیہ السلام نے کہا فَمَنْ قَضَيْتُ لَهُ بِحَقِّ أَخِيهِ جس کے حق میں میں نے فیصلہ دے دیا حالانکہ وہ اس کی چیز نہیں ہے تو اس کو یہ یاد رکھنا چاہیے میں اسے جہنم کا ایک انگارہ اٹھا کے دے رہا ہوں حق نہیں دے رہا ہوں تمہیں فیصلہ نبی نے کیا ہے لیکن نبی کا فیصلہ بھی حقدار کے حق کو نہیں چھین سکتا یہ اللہ کے نبی نے بیان کیا اسی لیے ہمیں کوئی جھجک نہیں یہ کہنے میں کہ ہمارا اپنا ماننا یہ ہے کہ اس ملک کے قانون کی روشنی میں جو قانون کے تقاضے تھے اس کے مطابق حق مسلمانوں کا اس پر بنتا تھا لیکن کورٹ نے اس کے حق میں فیصلہ نہیں دیا اب جس نے فیصلہ نہیں دیا وہ اللہ کے پاس جائے گا ہم بھی جائیں گے یہ دنیا امتحان ہے یہ دنیا سب کچھ نہیں ہم بھی جائیں گے وہ بھی جائیں گے اور اللہ کے سامنے روز قیامت جو فیصلہ ہونا ہے ہوگا اس مسئلے کو اس لیے ذکر کرنا ضروری ہے کہ تاریخ یاد رکھے اس مسئلے کو کہ مسلمانوں نے اس قضیے کو قبول کیا ہے اس ملک میں رہتے ہوئے ایک قانون ایک نظام ایک سسٹم کے تحت چلتے ہیں یہاں کو ذمہ داریاں اسلامی شریعت کی طرف سے ہم پر عائد ہوتی ہیں کہ امن و امان برباد ہونے سے
سے بچانے کے لیے مسلمانوں نے اس پر خاموشی اختیار کی ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ حق مسجد کا نہ ہو کر کسی اور کا ہو گیا. یہ بات تاریخ میں یاد رکھی جانی چاہیے, یہ بات آج آپ کے سامنے کہی جانی ضروری ہے. حاضرین گرامی, اسی فیصلے کے حوالے سے دو تین بڑی اہم باتیں آج آپ کے سامنے رکھنی ہیں. سب سے پہلی بات یہ, دیکھیں ایک بات, آپ سوشل میڈیا سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, اخبارات میں آپ دیکھتے ہیں, ٹی وی میں آپ دیکھتے ہیں بہت ساری باتیں, بہت سارے لوگ, بعض لیڈر, بعض سیاسی پارٹیوں کے لیڈر, بعض وہ لوگ جو ملت کی نمائندگی کرنے کے نام پہ اپنے چہرے متعارف کرواتے ہیں, ایسے بعض افراد, اور بہت سارے عوام میں سے ایسے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم راضی خوشی مندر کے افتتاح میں شرکت بھی کریں گے, دیے بھی جلائیں گے, ہم ساروں کے ساتھ مل جل کر رہیں گے, فلاں رہیں گے. یہ بیان, یہ ساری باتیں آ رہی ہیں. قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں کچھ حقیقتیں آج آپ حضرات کو یاد رکھنی چاہیے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا, کورٹ کے اپنے قرار کے مطابق گواہیاں پوری ایک طرف تھی, فیصلہ اس کے خلاف گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ انصاف کے اصولوں پر فیصلہ نہیں تھا, یہ آستھا کی بنیاد پہ ایک فیصلہ تھا. سارا میڈیا اسے جانتا ہے, ساری دنیا جانتی ہے. ایسی صورت میں آج جب وہ وہاں مندر کا افتتاح کرنے جا رہے ہیں, ایسی صورت میں اگر ایک مسلمان یا ایک عام انسان ہی کیوں نہ ہو, اگر تائید کی باتیں کرتا ہے, اگر دیے جلانے کی بات کرتا ہے, تو پھر اسے سر سمجھنا چاہیے وہ مظلوم کے ساتھ نہیں, ظالم کے ساتھ کھڑا ہو رہا ہے. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا, اللہ کے بندو ظالموں کے ساتھ نہ چلا کرو, فتمسکم النار, اللہ کی طرف سے یہ وعید ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہنم کی آگ تمہیں پکڑ نہ لے. اللہ کے نبی نے فرمایا, من را منکم منکر, اگر برائی دیکھو تو ہاتھ سے روکو, اختیار ہے تو. ہاتھ سے نہیں روک سکتے, زبان سے روکو اگر اختیار ہے, اور زبان سے بھی روکنے کا اختیار نہیں ہے تو کم سے کم اپنے دل سے اس کے خلاف انکار کرنے والے بنو. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایمان کا سب سے کم تر درجہ ہے. کم سے کم دل اس سے مطمئن نہ ہو آدمی کا, آدمی دل سے ان کا انکار کرے. اور اس سے آگے بڑھ کر اسلامی شریعت نے یہ بات ہم اور آپ کو سکھائی, دوسری حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا, وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمَانٍ, اس کے بعد ایمان کا ذرہ برابر بھی آدمی کے دل میں نہیں رہ جاتا اگر وہ دل سے بھی انکار کرنے والا نہ بنے. حاضرین گرامی, یہ مسئلہ یاد رکھو کہ ایسی صورت میں ساتھ یہ نہیں ہے کہ آپ یہاں اس ملک میں رہتے ہیں کسی کو خوش کرنا چاہتے ہیں, انصاف کی بات کرو. ان کو اختیار, اقتدار حاصل ہے, اقتدار کے بنیاد پہ اگر وہ کچھ فیصلے کر کے آگے بڑھ رہے ہیں, دنیا اسی چیز کا نام ہے, وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ, دنیا میں اللہ تعالیٰ اونچ نیچ دکھاتا رہتا ہے, کبھی کسی کو طاقت دی, کبھی کسی کو اللہ طاقت دیتا, دنیا اسی اصول پہ چلتی ہے. لیکن یہ کوئی اصول نہیں کہ طاقتور کو دیکھ کے تم طاقتور کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ, مظلوم کو بھول کر ظالم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. یہ مسئلہ تمہیں یاد رکھنا چاہیے. یاد رکھو بھائیو, بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں فیصلہ جو ہونا تھا ہو چکا, اب یہاں اس ملک میں ہم چونکہ ایک ساتھ رہتے ہیں, مسلمان بھی رہتے ہیں غیر مسلم بھی رہتے ہیں, اس لیے آپس میں اچھے انداز میں رہنے ہی میں سماج کی بھلائی ہے. دیکھو ایک مسئلہ یاد رکھو, اسلامی شریعت آپ کو حسن سلوک کرنے سے منع نہیں کرتی. اسلامی شریعت ہر کسی کے ساتھ, وہ مسلمان ہو کہ غیر مسلم ہو, انصاف کے ساتھ معاملہ کرو, حسن سلوک کیا کرو, نیکی کے بنیاد پر سلوک کیا کرو, اس کا حکم دیتی ہے. لیکن دو بڑی باتیں یاد رکھنا, ایک بات تو یہ کہ جس معاملے میں وہ ظالم ہو, ظلم کر رہے ہو, اس میں ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے, اور دوسری بڑی بات یہ یاد رکھنا کہ اسلامی شریعت دنیا کے معاملات میں ان کے ساتھ اچھے رہنے, اچھا سلوک کرنے, اچھے انداز سے ان کے ساتھ رہنے کا حکم دیتی. لیکن جو مسئلہ دین کا ہوتا ہے, دین کے معاملات میں ان کے ساتھ ساتھ چلنے کی بات کرنا اصل میں مداہنت ہے, دین سے دستبردار ہونے والی حرکت ہے. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ, مشرکین مکہ بھی اللہ کے نبی کے پاس ایسے ہی کچھ مطالبات لے کر آئے تھے کہ آپ ہماری مناسبتوں میں شریک ہو جائیں, ہم آپ کی مناسبت میں شریک ہو جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ کافرون اتار کر بتایا گیا, یہ آپ کا کام نہیں, آپ کا کام اللہ کی بندگی کرنا ہے, کسی کو خوش اور راضی کرنے کے لیے. وہ جو کام جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی, اللہ کے ساتھ شرک اور اللہ تعالیٰ سے بغاوت پر مبنی ہے, ایسے معاملات میں شرکت کرنا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. یہ مسئلہ یاد رکھیں اللہ کے بندوں, کہ ہم اور آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ معاملہ غیر مسلموں کے ساتھ حسن سلوک کا نہیں. حسن سلوک کیجئے اس ملک میں رہتے ہوئے, اللہ کا فضل و کرم ہے, کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں علماء اسلام نے ہمیشہ آپ کو اس ملک میں رہنے کے تعلق سے
جو اسلامی شریعت کی تعلیمات ہیں بار بار بتائی ہیں، ان میں کہیں آپ کو یہ نہیں کہا گیا کہ یہاں آپ لڑنے مرنے مارنے والی زندگی جیے، کہا گیا یہاں آپ کو اسلامی شریعت امن و امان کے تقاضوں کو سمجھ کر جینے کی تعلیم دیتی ہے. لیکن یہ مسئلہ دین سے دستبردار ہو کر دوسری چیزوں میں شرکت کرنے والا نہیں بننا چاہیے. اور تیسری ایک اہم بات آپ کے سامنے یہ بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، لوگوں سمجھو، یہ مسئلہ عقیدے کا ایمان کا. ابھی کل میں نے ایک آدمی ایک صاحب کی تحریر پڑھی، وہ یہ لکھ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان یہ جو مناسبتیں ان مناسبتوں میں شریک ہوتا ہے تو ہم یہ مانیں گے کہ وہ ہماری قوم کا غدار ہے. اللہ کے بندو سمجھو ایک بات، یہ قومی لڑائی نہیں ہے اللہ کے بندو، یہ اللہ کے دین و ایمان کا مسئلہ. قوم کا غدار ہونا جتنا بڑا جرم ہے تمہاری نظر میں، اس سے بڑا جرم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بے وفائی کی جائے، اللہ تعالیٰ کی بندگی سے بے وفائی کی جائے. ہماری سماج کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ایسا بھی ہے جو اس مسئلے کو صرف قومی نقطہ نظر سے دیکھنا چاہتا ہے، صرف میری قوم تیری قوم، میری قوم تیری قوم. اللہ کے بندو یہ مسئلہ قوم سے بہت اونچا ہے، قوم سے بہت بڑا ہے. قوم کا مسئلہ ہے، باہمی تعاون کے جذبے سے بہت سارے فیصلے ویسے ہی ہو جاتے. یہ مسئلہ دین کا ہے اللہ کے بندو، اس میں ہمارا اور آپ کا جہاں اختیار نہیں ہے وہاں ہم اپنی مرضی سے فیصلے کرنے والے نہیں ہو سکتے. اس لیے سمجھو یہ مسئلہ کسی کی رعایت کا یا کسی کے لحاظ کا، کسی کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہو جانے کا نہیں. مال چاہیے ہمارا ہے دے دیں گے، زمین چاہیے اگر ہماری اپنی زمین دے دیں گے، لیکن مسئلہ اگر دین کا ہوتا ہے وہاں ہمیں اختیار نہیں. اسی لیے جائز حد میں رہتے ہوئے جہاں تک ہمارے لیے ممکن ہوگا ہم اپنے حق کا مطالبہ کریں گے، کیا، اور اگر حق نہیں ملتا ہے اسلامی شریعت کی تعلیمات کی روشنی میں ہم امن و امان کے ساتھ اپنی بات پر قائم رہیں گے. یہ اسلامی شریعت کی تعلیم ہے، اس مسئلے کو یاد رکھو. اور آخری بات جو کہنا چاہوں گا وہ یہ، حاضرین گرامی، فیصلہ کورٹ نے کیا، حکومت نے اس فیصلے کو نافذ کر دیا اور کرنے جا رہی ہے. ایسے موقع پہ ہوگا یہ کہ کچھ لوگ ادھر سے کچھ لوگ ادھر سے، ہو سکتا ہے مسلمانوں کی یہ جو کیفیت ہے اس وقت، جو جذباتی کیفیت مسلمانوں کی ہے، اس کا غلط فائدہ اٹھا کر آپ سے ایسی حرکتیں کروانے کی طرف آ سکتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں ملک میں امن و امان برباد ہو، ناحق جانے جائیں وہ لوگ جو عوام الناس میں سے، ان کی جان مال کا نقصان ہو جائے یا ملک کے اندر کسی بھی قسم کے فتنہ و فساد کا امکان پیدا ہو. آپ کو یہ مسئلہ سمجھ کر چلنا چاہیے کہ اسلامی شریعت اپنا حق مانگنے کی اجازت ضرور دیتی ہے، لیکن وہ حق لینے کے بھی اس کے اپنے ضابطے ہیں. اور اگر آج یہ فیصلہ ہو کر یہ فیصلہ نافذ ہو رہا ہے، ہم یہ مانتے ہیں کہ حق مارا گیا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کی تلافی کے طور پہ یہاں دنیا میں کسی بھی قسم کا فتنہ و فساد عام کرنے والے بنے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس کی اجازت نہیں دیتی. قاضی کا فیصلہ ہمارے خلاف جائے گا، یہ حق ہمیں شریعت بھی دیتی ہے، قانون بھی دیتا ہے کہ ہم یہ مان کر چلیں کہ ہمارا حق ہمیں نہیں دیا گیا، لیکن نہ شریعت نہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے. میرا حق چونکہ نہیں ملا اس لیے میں قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لوں گا، میں لوگوں کی جان و مال کی پرواہ نہیں کروں گا. ایسا کوئی بھی اقدام اسلامی شریعت کی نظر میں بھی جرم ہے، ملک کے قانون کی نظر میں بھی جرم ہے. اس لیے حاضرین گرامی ایک بات یہ بھی کہنا چاہوں گا، ایسے جو جذباتی مواقع آتے ہیں، ایسے ہی موقعوں پہ بہت سارے غلط افکار و نظریات رکھنے والے افراد ہمارے اور آپ کے نوجوانوں میں سے بہت سارے لوگوں کے ان جذبات کا استغلال کرنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کا نقصان کریں گے، غیروں کا نقصان کریں گے، اور وہ یہ کہیں کہ جب مسجد ہی نہ رہی تو پھر کچھ اور رہے نہ رہے. اللہ کے بندو دیکھو، اسلامی شریعت نے ہمیں بتایا، اللہ کے نبی کو مکہ سے نکالا گیا، وہ گھر جس کی بنیاد اللہ تعالیٰ کے نام پر ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارک نکالا گیا، اللہ کے نبی نے مکہ کی سرحد پہ کھڑے ہو کر کہا تھا کہ اے کعبۃ اللہ، اے اللہ کے گھر، اگر تیری قوم نے مجھے نکالا نہ ہوتا تو میں تیری جدائی برداشت نہ کرتا. چھوڑ کر گئے اللہ کے نبی، اللہ کے نبی چھوڑ کر گئے وہ گھر جہاں صرف اللہ کی عبادت ہونی چاہیے تھی، 360 بتوں سے بسا دیا گیا تھا، اللہ کے نبی کے لیے ناقابل برداشت تھی بات. لیکن اسلامی شریعت کے جو اصول ہیں ان کے تقاضوں کے مطابق اللہ کے نبی تشریف لے گئے،
پھر اللہ نے ایک وقت وہ بھی لایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور اللہ کے نبی نے اللہ تعالیٰ کے گھر کو پاک کر کے پھر اس گھر کو اللہ کا گھر بنایا. میرے بھائیو اسلامی شریعت آپ کو اس بات کا حکم نہیں دیتی کہ آپ اپنی مرضی سے فیصلے لیں اپنی مرضی سے اقدام کریں. آخری یہ بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں ایسی صورت میں چاہے انفرادی زندگی میں وہ ہمارے اور آپ کی عائلی زندگی میں یا قومی اور ملی زندگی میں ایسے جذباتی موقع آتے ہیں جہاں جذبات بے قابو ہوتے ہیں, لیکن یاد رکھنا طاقتور آدمی وہ ہوتا ہے جو ایسے جذباتی موقع پر بھی یہ یاد رکھتا ہے کہ میں اللہ کی طرف سے ایک امانت کا ذمہ دار ہوں کہ میں یہاں بھی جذبات سے نہیں چلوں گا, جذبات سے آگے میں اللہ تعالیٰ کی شریعت اللہ کے دین کے تقاضوں کے مطابق چلوں گا. اسی کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارنے کی کوشش کریں. یہ کچھ باتیں تھیں بارے امانت جو ہم اور آپ نے اٹھایا. ہم نے یہ ذمہ داری اللہ تعالیٰ کے سامنے لی ہے کہ زندگی غلام بن کر اللہ کے احکام پہ گزاریں گے. یہاں ہماری زندگی میں خوشیاں آئیں گی تو خوشیاں ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے سرکشی کی طرف نہیں لے جائیں گے. یہاں مصیبتیں آئیں گی تو مصیبتوں میں ہم اللہ تعالیٰ کے دین سے بغاوت کرنے والے نہیں بنیں گے, ہر دو صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے والے بنیں گے. ضرورت اس بات کی ہے کہ جو وقت آتا ہے جاتا ہے, آتے جاتے وقت میں اس موقع پہ کتاب و سنت کی تعلیمات ہم اور آپ کو کیا سکھاتی ہیں کیا بتاتی ہیں اس کو سمجھ کر ہم اور آپ اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کی کوشش کریں. میں آپ حضرات کے سامنے اپنی گفتگو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک اس دنیا میں رکھے اپنی بندگی میں رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. ہمیں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے, جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اور جو لوگ قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے, جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار نصیب فرمائے, اور جو لوگ کسی بھی قسم کی تکلیف پریشانی سے گزر رہے ہیں اللہ ان کی تکلیفوں کا مداوع کر دے. اللہ تعالیٰ دین و ایمان کی حفاظت نصیب فرمائے, جان و مال کی حفاظت نصیب فرمائے, عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے. اس ملک میں اللہ تعالیٰ امن و امان کو باقی رکھے, ہمیں امن و امان قائم رکھنے والا, مظلوموں کا ساتھ دینے والا اور ظالموں سے دوری بنائے رکھنے والا ہم اور آپ کو بنائے. اور اللہ اگر طاقت دے ہمت دے اللہ تعالیٰ ظالموں کو نصیحت کرنے اور ظالموں کا ہاتھ پکڑنے والا ہم اور آپ کو بنائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.